अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। बहुत सारी दुआएं हमेशा की तरह आपके साथ हैं। सलामत रहें, खुश रहें, इसी तरह हंसते मुस्कुराते रहें। हमारी दुआएं हमेशा आपके साथ हैं। पाकिस्तान सलामत रहे, ता क़यामत रहे। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद। आपसे गुजारिश है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप ग्रुपों में लिंक शेयर करें और अपनी राय का इजहार ज़रूर किया करें। लाइक करने में बिल्कुल भी मतलब अगर 50,000 बंदा इसको सुन रहा है और लाइक्स उस पर सिर्फ 500 हैं तो इतनी तकलीफ तो होती नहीं है। सिर्फ उसको क्लिक कर दें, चंगा लगता है कि आज अन्य बंदे ने लाइक किया है। तो ये एक छोटी सी रिक्वेस्ट है वो जो आपसे करते हैं। मुज़ाकरात फिर जारी हैं। अच्छी खबर है कि जल्द मुज़ाकरात की दूसरी नशिस्त भी हो सकती है। और ट्रंप ने कल रात को जो गुफ्तगू की, यही तासर दिया कि अगर ईरान डील नहीं करता और अगर डील नहीं होती, अगर ऐसा मुज़ाकरात के तसलसल की खबर दी दी है। दूसरी तरफ ये भी आ रहा है कि पाकिस्तान की बैकडोर डिप्लोमेसी फिर रत जगहों के साथ सरगर्म है। उम्मीद है मुज़ाकरात की दूसरी नशिस्त जो है वो जल्द होगी। दूसरी तरफ ईरानी सहाफ़ी ने बड़ी कमाल की खबर दी है। खबर ये दी है कि मुज़ाकरात की दूसरी नशिस्त जल्द पाकिस्तान में होगी, बल्कि उन्होंने साथ में जुमेरात का जो दिन है वो भी बता दिया है। इससे कबल पाकिस्तान में कुछ अहम मेहमानों की मतवक्का आमद है। पाकिस्तान ने यह ठान लिया है कि दुनिया में मुस्तकिल अमन को कराकर ही दम लेंगे। ये छोटी बात नहीं है कि पाकिस्तान जो है वो मुसलसल कोशिश कर रहा है। पाकिस्तान मुसलसल ट्राई कर रहा है कि किसी तरह से बात बन जाए और इस बात बन जाने में पाकिस्तान के साथ साथ दुनिया का फ़ायदा है। पाकिस्तान के साथ साथ जो है वो मतलब अब देखें ना कि दुनिया एक दो हिस्सों में बटी पड़ी है। एक अकेली साइड पे इसराइल है, साथ में उसके ट्रंप है, बाकी सारी दुनिया अलहदा है। आप ये देखें कि अभी उसने कहा जी कि कोई ईरान को पैसे ना दे वहाँ से गुजरने के। चीन कह रहा जी हम तो देंगे, और जो जापानी है वो ऑलरेडी पैसे दे रहे हैं। लोगों को मुल्क में तेल चाहिए, उनकी इकॉनमी तेल से चल रही है और ट्रंप साहब कह रहे हैं कोई पैसे ना दे। ईरान कह रहा है नहीं दोगे तो गुजरने नहीं देंगे, और अमेरिका कह रहा है कि दे के गुजरोगे तो हम आगे रोक लेंगे। अब दुनिया को किस तरफ लेके जा रहे हैं। तो पाकिस्तान की कोशिश ये है कि जल्द अज जल्द हालात संभलें, और जो लग रहा है वो जुमेरात को फिर दोबारा बैठक होनी जा रही है। बड़ा दिल है कि जुमेरात तक पाकिस्तान पहुँच जाइए, कन्फर्म हो लैन दो। जहाज़ भी कोई नहीं चलते तो टिकटा भी तुहानू पता किड्डियां महंगियां ने अजकल। जहाज़ ना चलते हों तो टिकटा आप ही महंगियां होंदियां ने। बट एनी हाउ, अल्लाह खैर करे। अगर उम्मीद ये जुमेरात को होता है तो हो सकता है कि आप लोगों से मुलाकात जुमेरात को इस्लामाबाद में हो। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास हुआ, जिसमें मुल्की सियासी, मुआशी और सिक्योरिटी सूरत हाल का जायज़ा लिया गया। ज़राए के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म ने काबीना अरकान को ईरान मुज़ाकरात पर जो है वो पाकिस्तान की काविशों से आगाह किया। ज़राए के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि अगर ईरान और अमेरिका को कई दहाइयों के बाद आमने सामने बिठाने का सेहरा पाकिस्तान को जाता है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि पाकिस्तान मुज़ाकरात में मुस्बत पेशरफ्त के लिए पुरुमीद है। वफाकी काबीना ने ईरान अमेरिका मुज़ाकरात के लिए वज़ीर-ए-आज़म की काविशों को सराहा। काबीना अरकान ने मुज़ाकरात के लिए नायब वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल की काविशों को भी सराहा। काबीना इजलास से खिताब में वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का कहना था कि पाकिस्तान खित्ते में पायदार अमन के लिए किरदार जारी रखेगा। अमरीका और ईरान के दरमियान अटके हुए मामलात हल कराने की कोशिशें जारी हैं। अच्छा जी, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का कहना था कि पाकिस्तान ने ईरान अमेरिका मुज़ाकरात में अहम किरदार अदा किया है। दोनों मुल्कों के दरमियान 47 साल बाद आला तरीन सतह पर आमने सामने बातचीत हुई है। अमरीकी और ईरानी वफूद हमारी दरख्वास्त पर पाकिस्तान आए। दोनों से दूर का मशकूर हूँ। पाकिस्तान की काविशों का नतीजा है कि सीज़ फायर अब कायम हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने नायब सदर इसाक डार साहब और इनकी टीम को सराहा। वज़ीर-ए-आज़म ने फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और इनकी टीम को भी शाबाश दी, खराज तहसीन पेश किया। इनका कहना था कि फील्ड मार्शल और इनकी टीम को शाबाश, खराज तहसीन पेश करता हूँ। पूरी रात जागे। इसाक डार साहब और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का किरदार पाकिस्तान की नहीं दुनिया की तारीख में सुनहरी हरूफ में लिखा जाएगा, दुनिया की तारीख में। क्योंकि यहाँ पर ये कोशिशें पाकिस्तान की नहीं कर रहे बल्कि पूरी दुनिया के लिए कोशिशें कर रहे हैं, और दोनों किरदार ये जो कोशिशें कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान को वो इज़्ज़त मिली है जो तारीख में किसी किसी को मिलती है। पाकिस्तान को जंग के बादलों को बदलने का मौका मिला। अमन में ईरान और अमेरिका के दरमियान 21 घंटे मुज़ाकरात हुए। ईरान और अमेरिका के वफूद आमने सामने बैठे। पाकिस्तान को अमल बहाली के लिए सालसी का मौका मिला। जब पूरी दुनिया की मैशियत हचकोले खा रही थी तो ऐसे में पाकिस्तान को सालसी का मौका मिला।
آج جاپان کی وزیر اعظم نے کہا کہ آپ نے شاندار کردار ادا کیا ہے۔ مطلب جاپان کی وزیر اعظم کا شہباز شریف صاحب کو فون آیا اور انہوں نے کہا کہ جو آپ نے کیا وہ کمال کر دیا، دنیا کا امن بچانے کے لیے، معیشت بچانے کے لیے آپ کا جو کردار ہے اس کو صدیوں یاد رکھا جائے گا۔ اس کے علاوہ یورپی یونین کے ممالک کے بھی شہباز شریف صاحب کو فون آئے اور انہوں نے بھی یہی کہا کہ سر تھینک یو ویری مچ، ہم آپ کو سلیوٹ کرتے ہیں جو آپ نے کیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ایران اور امریکہ کے وفود نے لیکن مشترکہ باتیں کی، پاکستان کا شکریہ ادا کیا۔ وفاقی کابینہ نے اتفاق رائے سے امن مذاکرات میں کردار ادا کرنے پر قرارداد تشکر منظور کی۔ قرارداد میں کہا کہ وفاقی کابینہ رب ذوالجلال کے حضور سجدہ شکر ادا کرتی ہے۔ وفاقی کابینہ اسحاق ڈار اور فیلڈ مارشل آصف منیر کی شبانہ روز کوششوں کو انتہائی قدر کی نگاہ سے دیکھتی ہے۔ اسحاق ڈار اور فیلڈ مارشل نے راتیں جاگ کر انتہائی احسن طریقے سے معاملات کو سنبھالا۔ بلا شبہ اقوام عالم کی تاریخ میں پاکستان کا یہ کردار ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ دعا ہے پاکستان کی مخلصانہ کوششوں سے دنیا میں امن ہو اور ہمیشہ کے لیے دنیا میں امن ہو۔ یہ چھوٹی بات نہیں ہے، یہ بہت بڑی بات ہے کہ اللہ پاک یہ رحمت جو ہے پاکستان کے حصے میں لے کے آ رہا ہے۔ یہ جو جنگ ہے اس کو ٹلنے میں پاکستان جو ہے وہ اپنا کردار ادا کر رہا ہے۔ اچھا، اس میں کوئی شک نہیں ہے، ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ ہے ایک نمبر کا، جسے کہتے ہیں نا پنجابی چ لاہوریا نہیں ہوتا، رنگ باز ہے، جی بھائن انج کر کے آج اس نے ایک تصویر لگا لی اور اس تصویر میں تاثر یہ دینے کی کوشش کی جا رہی کہ جیسے وہ اللہ معاف کرے، نعوذ باللہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ، منہ سے میرے لفظ وہ بھی نہیں نکلے گا، اپنے آپ کو بنا کر پیش کر دیا۔ تصویر ٹویٹ کی جس میں وہ ایک اب آئی ڈونٹ نو، وہ لگ تو ایسا رہا تھا جیسے کسی مردے میں جان ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں جی اپنی طرف سے۔ تو اس نے وہ تصویر جو ہے وہ مطلب کہا کہ جناب میں مطلب سب کچھ میں ہی ہوں، میں ہی فیصلے کروں گا، زندہ کس کو کرنا ہے، مارنا کس کو۔ اس وقت وہ کردار ادا کرنے کی کوشش تو کر رہا ہے نا۔ اب جب اس پر اور اسی کے ساتھ جو پوپ ہیں، جو عیسائیوں کے پیشوا ہیں، جو عیسائیوں کے سب سے بڑے چنے ہوئے لیڈر ان کے امام ہوتے ہیں، ان کو لیڈ کرتے ہیں، ان سے بھی سوال ہوا تو انہوں نے کہا جناب کہ میں بالکل جو ہے وہ ٹرمپ انتظامیہ سے نہ ڈرتا ہوں اور نہ مجھے ڈرنے کی ضرورت ہے۔ میں اگر وہ مجھے پسند کرتے ہیں یا نہیں کرتے، لیکن میں جو ہے وہ بات کرتا رہوں گا، کیونکہ دنیا میں انسانوں کو مارا جا رہا ہے اور جو انسانوں کو مارنے والے ہیں، جو ظلم کرنے والے ہیں، میں ان کے خلاف بات کرتا رہوں گا اور میں مظلوموں کے حق میں، میں جنگوں میں جو آپ جن کو شہید کر رہے ہیں، جن کو مار رہے ہیں، ان کے حق میں بات کرتا رہوں گا۔ اور اس کو لے کر جو ٹرمپ صاحب ہیں وہ چڑھ گئے ان کے اوپر۔ ایکچولی پہلے یہ ہوا اور اس کے بعد انہوں نے تصویر لگائی تو انہوں نے چڑھائی کر دی، انہوں نے کہا جی کون پاپ؟ میں کسی پاپ شاپ کو نہیں جانتا، پاپ جو ہے وہ دہشت گردوں کے ساتھ ہے۔ یعنی کہ جو ظلم کے خلاف، ظلم سے روکنے کی بات کرے، وہ کہتے ہیں جی کہ وہ دہشت گرد ہے۔ تو انہوں نے پاپ کے بارے میں بھی کچھ ایسے کیا، اس کے بعد تصویر لگا دی کہ میں ہی سارا کچھ ہوں۔ اور جب یہ ان کے بڑا پریشر آیا تو پھر انہوں نے دوبارہ ایک اور ٹویٹ کر کے واضح کیا۔ لوگوں نے کہا کہ تم نے اپنی ٹویٹ مطلب اپنے آپ کو نعوذ باللہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ بنا کر ٹویٹ کر دی ہے اور وہ تم نے کر دے۔ تو اس نے کہا نہیں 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 نہیں، میں اپنے آپ کو ڈاکٹر سمجھتا ہوں، وہ جو میں نے تصویر لگائی ہے وہ دیکھو ڈاکٹر جو ہے لوگوں کو شفا نہیں دیتا، تو میں کتنے لوگوں کی، انسانوں کی زندگیاں بچا رہا ہوں، تو میں نے اپنے آپ کو ڈاکٹر بنا کے تصویر میں پیش کیا ہے۔ مطلب ایک نمبر کا رنگ باز، پوری رنگ بازی کی تھی اس نے، مطلب کہ میں تو اپنے آپ کو ڈاکٹر بنا کر پیش کر رہا ہوں۔ تو اس قسم کی رنگ بازیاں جو ہیں وہ ٹرمپ سے آپ جو ہے وہ ایکسیپٹ کر سکتے ہیں۔ ایک اور چیز جو آپ کو بتانی ہے، خواجہ محمد آصف صاحب جو ہیں جی، ان کی ایک ٹویٹ تھی جس میں انہوں نے بد دعا دی تھی ایکچولی، کہ مطلب کہ جو یہ سب کچھ کر رہے ہیں خدا کی ذات ان کو جہنم میں جائے، اور وہ بڑی کافی سخت ٹویٹ تھی۔ تو اس کو لے کر اسرائیل والے جو ہیں وہ کافی گرم ہو گئے اور انہوں نے جناب بڑا دور تک اس کو مطلب کہ کہا یہ ہو گیا وہ ہو گیا۔ کچھ لوگ خواجہ صاحب کی جو ٹویٹ ہے اس پر کچھ ٹائمنگ پر سوال اٹھا رہے تھے کہ یہ ٹائم نہیں ہے، کیونکہ پاکستان جو ہے وہ اس وقت امن کرنے کی، پیس دنیا میں لانے کی جو کوشش کر رہا ہے۔ پاکستان کے اندر اس وقت جو ہے وہ اگر دیکھا جائے تو لوگ بیٹھے ہیں اور اسرائیل جو ہے اس پہ بات اٹھائے گا کہ پاکستان کیسے منصفی کروا سکتا ہے یا وہ کیسے پنچایت بٹھا سکتا ہے، اس کا اپنا وزیر دفاع۔ اس ٹائمنگ پر لوگوں کو اعتراض تھا، لیکن خواجہ صاحب سے ابصار عالم صاحب کا وی لوگ تھا کہ ان کی بات ہوئی تو انہوں نے بتایا کہ وہ فلسطینیوں کے لیے کیسے ان کا دل دھڑکتا ہے، اور فلسطینیوں کے لیے دیکھیں، میں خواجہ صاحب کے ساتھ خواجہ صاحب کے ابھی ہم لوگ جب یو این او میں تھے تو یو این او میں خواجہ صاحب جو ہیں وہ جب یو این او میں ایک سیشن میں شرکت لی گیا تو وہ فلسطین کا وہ جو گلے میں پٹکا ڈال کے وہ فلسطین کا گیا۔
اب وہ فلسطینیوں سے خواجہ صاحب کو بڑی محبت ہے. ہمیں وہاں پر ہمارے ایک دوست ہے ڈاکٹر حنیف صاحب, انہوں نے کہا جی کہ کچھ فلسطینی ہیں وہ چاہتے ہیں کہ وہ خواجہ صاحب کو ہوسٹ کریں. ہم نے حامی بھی بھر لی ادھر, لیکن بعد میں کچھ بہت ساری وجوہات, بہت ساری چیزیں کہ اس میں کون آتا ہے, کون ہوسٹ کرتا ہے, کیا ان کا بیک گراؤنڈ ہے, وہ چیک کیے بغیر نہیں جا سکتے, اور ٹائم اتنا زیادہ نہیں ہے. حالانکہ خواجہ صاحب جانے کے لیے بالکل تیار تھے, بٹ ہم لوگوں نے کہا کہ نہیں جی ہمیں یہ پتہ نہیں ہے کہ ان کا بیک گراؤنڈ کیا ہے, یہ کس طرح کے لوگ ہیں, یہ مطلب بہت ساری چیزیں کرنی پڑتی نا, وزیر دفاع ہے. تو خواجہ صاحب اپنے کالج کے دور میں لندن کی سڑکوں پہ خواجہ صاحب کے ساتھ واک کر رہا تھا, تو خواجہ صاحب فلسطینیوں کا بات کرتے ہوئے, ذکر کرتے ہوئے باقاعدہ طور پر رو دیے. ان کی آنکھوں میں باقاعدہ طور پر آنسو آئے کہ سندیلا صاحب ہمیں کوئی معاف نہیں کرے گا, تاریخ ہمیں معاف نہیں کرے گی کہ ہماری آنکھوں کے سامنے فلسطینیوں پہ جو ظلم ہو رہا ہے وہ بہت بڑا ظلم ہو رہا ہے, اور اس پہ ہمیں مسلمانوں کو کبھی معاف کر نہیں سکتی, بلکہ تمام انسانیت کو معاف نہیں کرے گی کہ ہم لوگ خاموشی سے یہ ظلم ہوتا ہوا دیکھ جا رہے ہیں. تو اس پہ اگر ہم لوگ آواز بھی نہ اٹھائیں, اور آپ دیکھ لیں خواجہ صاحب کا ٹویٹر ہینڈل, وہ ہمیشہ فلسطین کے حق میں بات کرتے ہیں, اور وہ آج سے نہیں کرتے. خواجہ صاحب وہ کہتے ہیں کہ جب وہ کالج یونیورسٹی دور سے یاسر عرفات سے لے کر تمام لوگوں کو فالو کرتے تھے, ان کے دوست تھے فلسطین کے, ان کے کام کرنے والے 7 کولیگ تھے, اور وہ ان کی والدہ ان کو اپنا بیٹا سمجھتی تھی, اور ان کے لیے ہمیشہ زیتون اور ہمیشہ پیار اور محبت. تو فلسطینیوں کے لیے اس کے دل میں جو محبت ہے, پیار ہے, انہوں نے جو وہ ٹویٹ کی, اور انہوں نے ایک بات اور بھی کہی کہ وہ ٹویٹ میں نے ڈیلیٹ نہیں کی, وہ ٹویٹ جو ہے وہ ایکس نے ٹویٹ کی, اور اس کے بعد ایکس نے ایک میسج بھی آیا ایکس کا کہ ہماری پالیسی کے خلاف ہے. اندازہ کریں کہ ایکس کی پالیسی کیا ہے. ایکس کی پالیسی یہ نہیں ہے کہ مظلوم یا ظلم, نہیں, ان کی پالیسی یہ ہے کہ آپ اس کے خلاف نہ بات کریں, اگر اس کے خلاف بات کریں گے تو یہ ہماری پالیسی نہیں ہے. حالانکہ خواجہ صاحب نے کسی کو مارنے کی دھمکی نہیں دی, کسی کے اوپر کوئی ایسی بات, انہوں نے صرف بد دعا دی تھی کہ جو یہ سب کچھ کر رہے ہیں خدا ان کو غار کرے اور جہنم میں لے کے جائے. تو خواجہ صاحب کے حوالے سے یہ بتانا بہت ضروری ہے کہ خواجہ صاحب جو ہیں وہ ان کی وزارت جو ہے وہ میرے خیال میں ان کے نزدیک اتنی زیادہ اہمیت کی حامل نہیں ہے جتنا وہ درد اور تکلیف. میں نے باقاعدہ طور پہ خواجہ آصف صاحب کو روتے ہوئے دیکھا لندن کی سڑکوں پہ, اور پھر ہم نے لندن میں اور راجہ کبیر صاحب ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے, تو وہاں پہ بھی ان کی آواز بھر آئی. جب وہ بات کر رہے تھے, انہوں نے گلے میں پٹکا ڈالا ہوا تھا, وہ وہاں پہ شرکت کر کے آئے تھے, اور وہ پاکستانی وزیر دفاع ہے. آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ ان کو کسی بات کا ڈر, خوف, خطرہ یا وزارت یا آگے پیچھے, لیکن جو ان کے دل کی آواز ہے وہ نکالتے ہیں. لوگوں کو جو ان کی ٹائمنگ پر, ٹویٹ پر وہ ہے, وہ ایک علیحدہ چیز ہے, بٹ خواجہ صاحب کے دل سے جو فلسطینیوں کی محبت ہے وہ نکالی نہیں جا سکتی, اور افغانیوں کے بارے میں جو ڈگرا لگاتے ہیں وہ باز نہیں آ سکتے. سیکیورٹی اداروں نے اہم کارروائی کے دوران بھارتی خفیہ ایجنسی را کے لیے جاسوسی میں ملوث 3 افراد کو گرفتار کیا ہے. سیکیورٹی ذرائع کے مطابق را کے لیے جاسوسی کرنے والے ملزمان کا تعلق نارووال, بہاولپور ضلع نیلم آزاد کشمیر سے ہے, اور ذرائع کا کہنا ہے کہ ملزمان نے اعتراف کیا ہے کہ انہیں سوشل میڈیا ایپس پر خواتین اور رقم کا جھانسا دے کر حساس معلومات تک رسائی حاصل کی گئی, جبکہ ملزمان کو رقوم کرپٹو والٹس اور بینک اکاؤنٹ کے ذریعے منتقل کی گئی. سیکیورٹی ذرائع کے مطابق گرفتار ملزمان نے اعتراف کیا وہ را سے منسلک خواتین سے مسلسل رابطے میں تھے, اور ملزمان کے خلاف آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت مقدمہ درج اور قانونی کارروائی کے بعد سزائیں سنائی گئی ہیں. مریم نواز صاحبہ کے حکومت کے 2 سال مکمل ہونے پر ایک سروے ہے جس میں 7,000 لوگوں نے, یہ ہم آپ کو بتا چکے ہیں, بٹ اس پہ جتنے بھی پروگرام کیے جائے کم ہے. میں بڑی مزے کی جو اس میں انفارمیشن ہے, 3 چیزیں جو ہے نا وہ اس میں بہت زیادہ ہائی لائٹڈ ہے. سب سے زیادہ اس میں ہائی لائٹڈ ہے ستھرا پنجاب. ستھرا پنجاب نے جو کمال کیا ہے وہ میں کہہ رہا ہوں کیا بات ہے. خواتین کے حقوق کے لیے, خواتین کے تحفظ کے لیے, خواتین کے لیے جو ایک جسے کہتے ہیں کہ آپ نے معاشرے میں خواتین کو جو حصے دار بنایا ہے اس کو لوگوں نے بہت پسند کیا ہے. اس کے علاوہ ایجوکیشن کے محکمے کو لوگوں نے, ایجوکیشن کی جو اب دیکھیں نا کہ یہ کہا جاتا تھا کہ ایجوکیشن, اب اس سے پچھلی حکومت میں عثمان بزدار کی حکومت میں نکال کر دیکھ لیں آپ نے ایجوکیشن کے لیے کیا کیا. لیکن مریم نواز کے کوئی وزیر جو تعلیم ہے رانا سکندر صاحب, کیا کمال کے انسان ہے. اتنی انرجی, میں نے معذرت کے ساتھ سارے وزیر دوست ہیں, ایک سے ایک بڑھ کر یار ہے, تعلق واسطہ ہے, بٹ رانا سکندر جیسی انرجی جو ہے. بلال اکبر خان کو دیکھیں کیا ٹرانسپورٹ اٹھا کر کہاں سے کہاں لے گئے, پورے پنجاب میں فری ٹرانسپورٹ چلا دیا, کیا کم انرجی ہے. لیکن رانا سکندر آپ کو ہر جگہ پہ نظر آ رہا ہے, اسکولوں میں جا رہا ہے, ایجوکیشن پہ جا رہا ہے. اور مریم نواز خود جو ہیں, خود آپ ان کو دیکھیں کہ وہ کوئی ایسا دن گزرتا ہو, کوئی, اب یہ دیکھیں کہ 2200 کلومیٹر وہ جو بہت سارے مختلف شہروں کے اندر انڈر گراؤنڈ جو آپ کا ایک نکاسے, آپ پانی نکالنے کا پورا جو نکاس ہے اس کا ایک سسٹم ہی بیڑا غرق ہوا پڑا ہے. 2200 کلومیٹر نیچے بچھانے جا رہی ہیں. 20,000 کلومیٹر سڑکیں جو ہیں وہ ہمیں ملک صہیب بھر صاحب نے بنایا, اور ابھی 15,000 سڑکوں کلومیٹر وہ جو 4-4, 5-5
किलोमीटर के टोटे होते हैं जो गांव से गांव होते हैं, मेन सड़क से गांव होते हैं, एक चक से दूसरे चक होते हैं, वो 5-5, 7-7 किलोमीटर के 15,000 किलोमीटर सड़कें बनाने जा रहे हैं। ख़वातीन के हवाले से हर रोज़ एक, अब देखें मैं एक चीज़ देख रहा था कि मैयत मुंतकली, कि हुकूमत जो है किसी जगह पे अगर खुदा ना करे कोई किसी की डेथ हो गई है तो आपको वो, अब देखें एक तरफ डेथ हो गई है, अब दूसरी तरफ एम्बुलेंस के लिए 15,000 रुपये चाहिए। आप बताएं मरियम नवाज की वो जो सर्विस है आपकी मैयत घर पर फ्री छोड़ के आएगी। इसके अलावा मतलब जितने सुथरा पंजाब के अलावा CCD, हाँ ये वाला भी एक चैप्टर उसमें था कि लोगों ने इस पर भी बड़ा रिएक्ट किया, कमाल किया। ये तमाम जो चीज़ें हैं, अब इसको लेके मैं आता हूँ इंक्लूड करने के लिए। मुझे अच्छी तरह से याद है कि परवेज़ शीह साहब के साथ मैं बैठा हुआ था। परवेज़ शीह साहब से मैंने एक सवाल किया, सर वो ये जो बयानियाँ है हमारी पार्टी नहीं बना पाती, मतलब हम भोले भाले हैं, बैठ जाते हैं। तो परवेज़ शीह साहब से मैंने सवाल किया, पहले उन्होंने एक हल्का सा सिगरेट का कश लगाया और कश लगाने के बाद थोड़ा सा वो रुके, जो उनका स्टाइल है। तो मुझे वो कहा कि परवेज़ बयानियाँ कोई नहीं होता, बयानियाँ आपका काम होता है। अगर आप काम करेंगे तो ये जितने झूठ बोलकर लोगों को अपने पीछे लगाया जाता है वो तमाम के तमाम ठुस हो जाएंगे, ख़त्म हो जाएंगे, क्योंकि आपका काम जो है वो ग्राउंड पर होगा। तो मुझे वक्ती तौर पे उसको समझने में थोड़ी सी मुश्किल पेश आई कि इमरान खान साहब का 804 साइफर, अमेरिका से ग़ुलामी से निजात और पता नहीं क्या क्या बयानिए थे। हमारे पास कोई बयानिए ही नहीं है बकौल हमारे सोशल मीडिया के, या हमारा ज़हनी एतराज़ है। तो जब उन्होंने मुझे ये बताया कि जब हम काम करेंगे हमारा काम बयानिया होगा, आज हमारा बयानिया पता ही क्या है, सुथरा पंजाब हमारा बयानिया है, हमारा बयानिया CCD हमारा बयानिया है, सड़कें हमारा बयानिया है, ये राणा सिकंदर हमारा बयानिया है, फ्री ट्रांसपोर्ट हमारा सिकंदर है, साफ पानी हमारा बयानिया है। उसके अलावा पाकिस्तान में 184 मनसूबे, लाहौर का नवाज शरीफ इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी हमारा, सरगोदे का नवाज शरीफ इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी हमारा बयानिया है, लाहौर में नवाज शरीफ कैंसर इंस्टीट्यूट हमारा जो है वो बयानिया है, लाहौर से कसूर की सड़क हमारा बयानिया है, मतलब बड़े बड़े ब्रिज जो है हमारा बयानिया है। तो इन तमाम चीज़ों को जब परवेज़ शीह साहब ने मुझे बताया कि ये कैसे कैसे बयानिया बनता है, तो मैंने कहा सर ये बयानिया क्या हमें वोट में कन्वर्ट होगा? कहा जाता है कि पाकिस्तान का मुस्लिम लीग नून का सोशल मीडिया या बहुत सारे उन्होंने कहा जब ये काम होंगे तो किसी को दिखाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जिसको आप घर बैठे हुए मेडिसिन पहुँचा रहे हैं, क्या उसको बताने की ज़रूरत पड़ेगी कि हमारा बयानिया क्या है? जो मरियम नवाज हेल्थ क्लिनिक में ख़वातीन आकर अपना इलाज करवाएंगी, जिनका 1 रुपया भी नहीं लगेगा और उनकी डिलीवरी हो जाएगी, उन्हें हमें बताना पड़ेगा हमारा बयानिया क्या है। जब एक गांव से दूसरे गांव जाने के लिए साफ़ सुथरी सड़क होगी तो बताना पड़ेगा हमारा बयानिया क्या है। जब फ्री पब्लिक ट्रांसपोर्ट पे ख़वातीन सफ़र कर रही होंगी, बुजुर्ग कर रही होंगी, स्टूडेंट कर रहे हैं, तो क्या उनको बताना पड़ेगा हमारा बयानिया क्या है। इसी तरह जब सुथरा पंजाब की टीमें घर घर आएंगी, घर घर आकर सफाई करेंगी, तो क्या हमें बताना पड़ेगा हमारा बयानिया क्या है। लाखों हैं जो बहनें माएँ, अब वो जो लाहौर में 2 बच्चियां रात को ऊबर चला रही थी और उनको वो सेफ फील कर रही थी और वो कह रही थी कि हमारे साथ साथ CCD चल रही है, क्या उनको बताना पड़ेगा कि हमारा बयानिया क्या है। तो परवेज़ शीह साहब की वो बात थी वो आज मुझे समझ आती है कि हमारा बयानिया ये है। अब आ जाए वोट कन्वर्ट करने में, उस सर्वे में 56% लोगों से सवाल किया गया ना, तो 56% लोगों ने कहा कि हमें मरियम नवाज की कारकर्दगी पे बड़े खुश हैं। जब उनसे अगला सवाल किया गया जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, क्या मरियम नवाज को वोट देंगे, तो 55% वो लोगों ने कहा कि हम वोट देंगे। ये है वो बयानिया जो मरियम नवाज बना रही थी और ये सिर्फ 2 साल में हुआ है। और अगले 3 साल में, अभी तो हमने 184 कामों में से आपको थोड़े से दिखाए हैं, अगले 3 सालों में देखें हम आपको क्या दिखाने जा रहे हैं। और मरियम बहन जो है वो क्या यूरोप को भूल जाएंगे आप, यूरोप को बने। मैं पुर्तगाल में था, वहाँ पर मैंने देखा जी डेमोक्रेसी 1833 में, 1833 से डेमोक्रेसी वहाँ पर है। पहला बादशाह था जिसने कहा था नहीं जी इलेक्शन होने चाहिए और बादशाहत खत्म होनी चाहिए। 1833 में पहले इलेक्शन हुए, पहली पार्लियामेंट बनी 1833, 1933 और ये 2033, 200 साल हो गए हुए। तो 200 साल पहले भी उस मुल्क की जो इमारतें आप देखें ना, तो वो 4-4, 5-5, 6-6 साल पुरानी इमारतें आपको नजर आ रही हैं। तो हमारे यहाँ तो अभी बनने आ रहा है। मैड्रिड में जाएं, बार्सिलोना में जाएं, पेरिस में जाएं, आप केव सिटी में जाएं यूक्रेन के अंदर, आप मॉस्को में जाएं, आपको वहां पे जो अंडरग्राउंड है वो पौने 2-2 साल पहले की बनी हुई है। 1885 1886 की मैंने केव सिटी के अंदर मेट्रो देखी है। आप लंदन चले जाएं, आपको 1875 से अंडरग्राउंड बड़ी नजर आ रही है। हमारे यहाँ अभी तक नहीं बनी, बनने जा रही है। तो हमारा है ये बयानिया, और ये सब कुछ करने जा रही है मरियम नवाज सिर्फ 2 साल में। गुजरांवाला की मेट्रो लाइन
جو میٹرو لائن ہے آپ کی بننے کو تیار ہے اور دن رات اس پہ کام ہو رہا ہے. یہ وہ بیانیہ ہے, یہ وہ مریم نواز کی جیت ہے. اللہ پاک آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. میری بہت ساری دعائیں, آپ خوش رہیں, آباد رہیں. اگر اللہ نے زندگی تو ہو سکتا ہے کہ جمعرات کو اسلام آباد میں ملاقات ہو, کیونکہ جمعرات کو چاچو پھر بلانے جا رہے ہیں امریکہ سے اور ایران سے مہمان. سلامت رہیں, خوش رکھیں. اے تیری انگل جڑی ہے انگل کر کے میں بند, اے جڑی انگل کر کے میں بند کرن لگا وا نا, اے بند کرن لگا وا, اے تسی انگل کر کے لائک کر دیو. تھینک یو ویری مچ.